بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضائل نماز سے ہم شب آئے. ابی بن خلف سرا مقامی و منشرک دیرے ماں اسلام دادنا و ایان و مون اسلام ایان دوروی دیا و شب ہجرت ملو کہیں تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کو تو امیہ بیولی شیرے گا میں نہ کہوں موئی تھا رہے ادی میں ہوں کہوں گا اسائی لے چوئی تھا رہے ادی میں ہوں سی بھی رو آتے ہوں گا تب میں ایلو تو امیہ بیولی شیرے ہمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا بام آتے ہمیں پیو ہمیں تو کھنا کھنا اچھا ہی یہ انڈی زگاہ پیو لارو ٹکھو جارو ہمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ہمیں انشی لئی دے انشاءاللہ انہوں بے اتے ہوں تم ہے اللہ پیو رہے او سے پوپیٹ ہے نیما علی عبیب نے خلف کا ہمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم لے پاپی لائی شان گیا تو پیو رہے دینے محمد نہ لگا لو تو آئے نوں گا پیرو ماں اچھینی قوموں میں شیروں اگو تو اٹھائی کھائی گو یوے بیرو تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم میں اناو کل آرہا صحابہ ریا اوئی مابے تو کرو اناو میاوکھے مابے تو شیم بلائی بھولو تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا لابزی سوی امیشی اناو یاو لارو تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ربا لما شیرے میں یو بیرو میں پیے لائی تو اے لے بے ماں شتھی دوارے پاوا لی ڈھائیا لی اچھے یا لی ڈھینوار تاہی میں اری ڈھینے تو ہمیں موانی بیو ہلیں کھو کوئی پیوک چارے پیان ٹٹے پیان پیوک چارے پیان ٹٹے پیان پیوک چارے اچھے ہیں پیوک چارے ہم سن پیئی بیو بینی ہے ستر شیرے بکو پیئی دوارے اورے اللہ قسم محمد کا ناو اپ لائی بیو کافریا پیو رہے ہیں ننے لی پون دو آئے ہوئے دلو تو کافیس یا مشیبا اولو تو نت دی ایمہ تو پیو رہے محمد کا ناو مقاما پیو رہا رہے میں ہوں گا تم اللہ قسم اکیو تو نا پو سدوی لی چوئی لائے لیں گا تیر واما یہ جا رہے تو اورے نوا اوزو اور ابو سفیان گا اری تائی پوے ما تو ترو مہنی ٹنی را ایچی ما ایمان ما یو دیو تو اپیو رہے میں مشفولا اللہ اگلی کہیں آلی پون دوارا ہوں تو لو اوالا اور ابی ابن خلف کا پھیرے قیامتی چنو اٹھا بلو گا پیرے ڈھائیں آلے سکا محمد کا چنو پیرے ڈھائیں آلے پھر اریانی چنو بلو میو خانزانی آلے سمی لادنے اوزائے قسم تو روی کو گئے رہے پوتی ہے نام لادنے اوزائے قسم اکیوی انگا خانزانی آلے تو کھا ویدنا ناچے مو اجاز نے رکھولوان لوڑے کھوے بے لے اکوں پیاسی گا اکوں دید والے محمد کا ناو مکہ ماں پیو گئے ورے میں ہوں گا تم ہے سو گا آئی رہا تی لائی رہے گا دول ہم آوے گا آتا کھایا میں لپو مشیر علو پیو بھی ہو لے اکے بھی تو ناو زدوینے ٹھوی لائی لے گا تیر و آمان پیو رہے ٹائم میں مکہ ہو یو بھی ہو یا داؤں میں بھی مکہ ہو یو ہو یا اللو لاؤں ماں لاما آوے تو تیر واگے حضرت شیخ مرحضا کریا رحمت اللہ علیہ امیشی جلی واقعی آما چنورو مسلمانی ٹوکوٹر روبے تاوی کا یوزیا اشیع یازیا پھر کافر دیا و کافر ہوں یو کافر مہو اسلام کو ایم مہونے جاندو دیا ایمے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم زگا مانے سراؤ پلاو ڈاؤں جوم جیلے تو اتا کھا میں سراؤ ننے لی ماتان دیا مشی جنی نورو مسلمانی پورا میں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نبی والو لے یونے ماں کا اندوٹی آلو لے یونے پورا میں چھے جتی ہاتی جارے لو لے چنورو پیورے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کو چنورو چھے پارے لو لے پیونی رے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم امت ہے ماں پاؤں گن یارے پو ماں چنورو گونیو ہوئے انچوانی رے تو دونوں رو پھما چنورو تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کے میں چاہ جتی ہوں پھلو عمل چین قرآن میں صلی اللہ علیہ وسلم کا داری لو اندی لو عذاب اپیہ دانی شیرے لو تری بیٹھا رہی ہو چنانو بلاو چاو لے بلاو سوئے لے بلاو شاو لے چنانو تیاو چھے آن ہمی کو پو پیان بیرو سانسے آن پھر ارو کو چاؤں کو عدیزوں بیٹھا چھا دو انہیں پتہ عبادہ پیوم ابن حجر رحمت اللہ علیہ کتاب الزواجر مالے یہ چاؤنے ہو پھر کیا تھا بار اللہ شمی چنانو دو آلوں لڈو عمل چنتوں نے توفیق چھے میں نہ ہو بازے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين.